ژے کس مجبوری چھے نیم کام بے علم بے عمل پاگل مولوی سن کت مان ژے کچھے پم چھا پرمت کن کیم چھا تیسر القران تگا کن کیہن ژے کم دس تا یہ گارنٹی کی ایم یاش کرش عالم دین سن شاگرد جیسی سر زمین کو شارٹ کرائے کعبے کو شارٹ کرائے مصطفیٰ سے لپٹنے کے لیے قدموں میں رہنے کے لیے ان کے لیے یہ کہنا چاہتا ہوں تمہیں رشتہ ہدایت کے ستارے بنا کر آسمان پر چڑھا دوں عظمت اسمن شان اسمن برکت اسمن گشا تھود رسول کریم کن کھانے کا اے شباش اے شباش یہ لے پروردگار ہے سوجت ابراہن مٹاونے خطر کیا ابابیلن ہوں جن کیا رسول خدا سن حفاظت خاطر ہکنا ڈبل ابابیلن ہوں لشکر سوجت ساس نفر مشرقین کس مسلس یہ ماش بڑ کتھا مگر پروردگارس بناو کائنات کن لکن ہند خاطر ہسٹری تو دستور میرا محبوب کیسا سوئے گا کیسے اٹھے گا غم کے حالت میں کیسے چلے گا غم کے حالت میں وہ کیا چھوڑے گا تاکہ غمگین اس کے امتی کی سہارے جیئیں گے اسے ایک ہسٹری اور دستور بنانا ہے وہ میرے محبوب کو بھیجتا ہے محبوب تم چلے جانا امتحان میری قدرت کا نہیں ہے میں قادر ہوں کون میری قدرت کا امتحان کرے مصطفیٰ میں امتحان کروں گا ہر اس انسان کا جس کا دعویٰ ہے کہ وہ تیرے محبت میں بے گمان معرفتہ ہو چکا ہے آؤ مصطفیٰ کے دیوانوں میں جاننا چاہتا ہوں میں دیکھنا چاہتا ہوں اور قیامت تک آنے والے لوگوں کو دکھانا چاہتا ہوں کہ جو میرے محبوب کے پیچھے نکلے دیوانوں کے طرح پیچھے چلے آئے پروانوں کے طرح پیچھے چلے آئے بچوں کو چھوڑ کر آئے بیویوں کو چھوڑ کر آئے دوستوں کو چھوڑ کر آئے مکہ جیسی سرزمین کو چھوڑ کر آئے کعبے کو چھوڑ کر آئے مصطفیٰ سے لپٹنے کے لیے قدموں میں رہنے کے لیے ان کے لیے یہ کہنا چاہتا ہوں تمہیں رشتہ ہدایت کے ستارے بنا کر آسمان پر چڑھا دوں گا سمجھنا یہ کہ امتحان تھا تمن ہند خاطر حضور علیہ السلام پت پت پکن یم تس دیوان آسن اوے شامت قد عہدت الذی بسب ساقہ یمن ام کوئی شرف یاش حاصل گمت زاں کہ تم وشان نور کیا گو نبی علیہ السلام سن یل تمن سب اندر اصل چھ تم کتھ گسر متاثر تٹھس ما شوق سنی محبت ستلو نوجوان اتھوت سری تہ اگر دیوان بن تگون کی اگر تہ پروان تگون رسول رحمت بن کی تو یاد تھو زندگی چھن حسر وسر تیلی زندگی حسر یت پر شیخ العالم فرمو دبن کیا دبن کل یل حق لگی روز محشر تشکن امیدوار آسن سے امس کیا پی ضرورت ماننی اب سمجھنا میری بات کو اصل میں دنیا میں پروردگار یہ دکھانا چاہتا تھا کہ لوگوں میرے مصطفیٰ کو کعبہ تھا اسے بچانے کے لیے کعبے کو کسی کو پانا نہ تھا تو اس نے جستجو کی ضرورت نہیں تھی میں نے ابابیل بیچ کے مسئلہ حل کر دیا مگر مصطفیٰ کو پانے کے لیے آپ کو دامن توحید میں آنا ہے نا تشو پرن دل برن نوری ایمان خضر ہے یہ نہ گشت خانے کعبس طواف کرنے سے حاصل عظیم کف سو بنا یہ نہ گشت خانے کعبس غلاف رکھنے سے حاصل یہ نہ گشت خانے کعبس بنن اللہم ذکر کعبنا و رکاب آبائینا یہ نہ گشت ہم سے حاصل تاکہ پروردگار ہم سے گشت حاصل دبون یہ گشت حاصل تو ہیو پانے گردن چٹنے محبوب سندس قدمس پیٹ نور ایمان چھ امس حاصل گھن دون کعب واتن تس فائد اس ایمان کس حالت مز امس بوس یس نشی تس وات فائدہ وائد اگر ایمان تو ایمان حالت چھو ضرورت تو اس ایمان کی حالت کے لیے ایک ہی رستہ ہے ایک ہی وجلت ہے ایک ہی دانائی ہے ایک ہی فرزانگی اور فرمانگی ہے آپ رسول اللہ کے رستے پر آ جاؤ اور قربان ہو جاؤ قربان ہو جاؤ
آشکن ون دون سر او نا سمجھ قربان ہو جا ان کے روزے پر یہ لمحے زندگی میں بار بار آیا نہیں کرتے پر آیا نہیں کرتے ونکین کس دورس من چھک سہ پریشان وت پہ کھڑا بہ کم سن کت مان تیا ہم سن مانا یم سن مانا بہ ون ثم روز پریشان یہ چھ دھوک دن ث مان شیخ العالم سن کت ث مان داتا علی حجویری سن کت ث مان خواجہ معین دینی چشتی سن کت ث مان شاہ ہمدان سن کت اللہ ون سری سبحان اللہ کم سن یم سہ کلم پرن سمان میر محمد حمدانی سن کت سمان شاہ ہمدان سے اوراد فتح چیل اثرار سے کس مجبوری ہے نیم خام بے علم بے عمل پاگل مولوی سن کت مان سکے پہ چھ پورمت کن کی تیسر القرآن تگان کن کہین سکے دست یہ گارنٹی کہ ام یہ کن فارغ کن عالم کس عالم دین سن شاگرد اگر کس عالم دین سن شاگرد آئے تیل کر شان نبی پہ حملہ شان اولیا پہ حملہ سہ تھا اکی کت یاد کہ شاہ ہمدان ہوتے ہوئے چھ دمس کت مان ضرورت میری کت تہ مان تیل یل سو کت آس شاہ ہمدان فرمم ویت ون کہ شاہ ہمدان سن مانا کہ نبی سن مان یہ شاہ ہمدان فرم تی فرمو نبی یہ دھوکہ ٹھیک یہ نا شاس بد تعویل کرت مختلف زائیو سے شاہ ہمدانس تو اہل سنت کس طریقہ سواد عظمس ٹکر کرنے خطر جدا جدا کرنے خطر مختلف طریق منصوب بناونا لیکن ایک ہی بات یاد رکھنا جو ولیوں کی بات کرے ان کے پیچھے چلنا جو نبیوں کی بات کرے ان کے پیچھے چلنا جو ذرا بھر بھی اس راہ سے آ چکا ہے شدان آ چکا ہے سشتن کوتا تھی لباس لویت قرآن چھ آیت زبانی پران توجہ چھا سرنی قرآن چھ آیت زبانی پران وکینا شو تم پھدن بہت وچان یو فیس بکس پہ امریکہ مجھ اخ نفر بہت سہ پانے نفرن کران تیار پہ سہ کنورٹ کران مختلف مسالکن پنس مذہبس مز بوسا پانے بناون ویڈیو پانے کھالان بوسا اس کی کوئی اصل نہیں ہوتی ہے وکینا شو ساس بج سکیم ساس بج طریقوں تہی ایمان نن خطر تیار آج بچاؤ تو حفاظت صرف ولین ہند دامن ہاں سبب اولیان ہیں دامن تلا کس کچھ رٹنے خطر تیار سریا